रहीम यार खान में अलमनाक ट्रैफिक हादसा, मोटरसाइकिल को बचाते हुए रेस्क्यू 1122 की एम्बुलेंस बस से टकरा गई। 4 रेस्क्यू एहलकारों समेत 6 अफराद जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी। शेख सैद अस्पताल मुंतकिल। एम्बुलेंस खानपुर से 2 मरीज लेकर आ रही थी। हादसा कोट सिमाबा के करीब पेश आया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक किसी मोटरसाइकिल को बचाते हुए ये आपस में टकराई है, जिसकी वजह से 4 रेस्क्यू एहलकारों की शहादत हुई है यहाँ पे, और इसके अलावा 2 सिविलियंस हैं। 6 से 7 लोगों को बताया जा रहा है कि वो जख्मी है, जिनको शेख ज़ैद हॉस्पिटल एडमिट भिजवा दिया गया है। इसके अलावा हादसे की वजूहात का तयन किया जा रहा है। नहायत ही दुख और अफसोसनाक वाक़या हुआ है ये कि जो हमारे मुलाजमान लोगों की ज़िंदगी बचा रहे थे वो आज खुद शहीद हो गए। इमदादी कार्रवाइयाँ मुकम्मल हो गई हैं। हमने जो एम्बुलेंस थी उसको काट कर डेड बॉडीज़ को शिफ्ट कर दिया है, और जो ज़ख्मी थे वो भी शिफ्ट हो गए हैं। सूबाई वजीर एमरजेंसी सर्विसेज ख्वाजा सलमान रफीक का हादसे पर अफसोस का इजहार, जिला ऑफिसर से फौरी रिपोर्ट तलब। तर्जुमान रेस्क्यू पंजाब के मुताबिक हादसे में सेफ्टी ऑफिसर अदील गफ्फार खान, शिफ्ट इंचार्ज शाहिद रजाक, मेडिकल टेक्नीशियन फरहाद खान, ड्राइवर मोहम्मद अहमद और 2 शहरी जाँ बहक हुए। बहावलपुर पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ इन एक्शन, आइस की बड़ी खेप पकड़ ली। 18 मुलजमान गिरफ्तार, 20 किलो आइस और 16 किलो चर्स और असलहा बरामद। आइस मुख्तलिफ इलाकों में पहुंचाई जाना थी। एसपी इन्वेस्टिगेशन का प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकशाफ। दरियाई सिंध में 5 लाख क्यूसिक के रैले ने तबाही मचा दी। जतोई के मुतादिद इलाके लहरों की नजर, जिला इंतजामिया गायब। शहरियों का सिपरबंद मुकम्मल न कराने का शिकवा। उधर तरंडा मोहम्मद पनाह में दर्जनों देहात ज़ेरे आब। बस्ती फजल परारा, चौक परारा, अन्नड़ा चौक, दीवान चौक और बस्ती जाम शदीद मुतासिर। रास्ते बंद, मकीनों को नकल मकानी में मुश्किलात। इमदादी सरगर्मियां शुरू न हो सकी। रोही की टीम कश्ती के जरिए मुतासरा इलाकों में पहुंच गई। जनूबी पंजाब के दरियाओं में तोगयानी, दरिया सिंध, चनाब और सतलुज में पानी की सतह बुलंद होने लगी। तौनसा बैराज पर पानी की आमद 4,84,964 क्यूसेक रिकॉर्ड। मुतादिद बस्तियां सिरयाब, सैकड़ों एकड़ फसलें तबाह हो गई। मकीन नकल मकानी करने पर मजबूर, इंतजामिया से इंतजामात करने का मुतालबा। भक्कर इंतजामिया ने लापरवाही की इंतहा कर दी। दरिया सिंध पर कायम सिपरबंद में बस्ती सेवड़ा के करीब बड़ा शिगाफ। फसलें डूब गईं, बस्तियां ज़ेरे आब आने का खदशा। शहरियों को महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल होने की हिदायत। रेस्क्यू टीमें और जिले इंतजामिया इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। MNA रशीद अकबर नवानी का कहना है कि बताया जाए करोड़ों रुपए का बजट कहां खर्च हुआ। कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान का हेड इस्लाम का दौरा। डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी इमराना तौकीर भी हमरा। मुतल्लिका महकमों की तैयारियों का जायजा लिया। इमदादी रिलीफ कैंप्स का भी मुआयना। जिला इंतजामिया के इकदामात पर इत्मीनान का इजहार। हंगामी सूरत में फौरी रिस्पॉन्स करने की हिदायत। मुल्तान इंतजामिया सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए हरकत में आ गई। महकमा अनहार ने दरिया चनाब पर फ्लड रिलीफ कैंप लगा दिए। एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद अबू बकर ने शहरियों को नोटिस जारी कर दिए। कहा दरियाओं में नहाने पर पाबंदी आयद है। हदीजा खान और तौनसा में सैलाबी सूरत हाल पर इंतजामिया मुतहरिक। डिप्टी कमिश्नर का रिलीफ कैंप्स का दौरा। मुतासरीन को फराहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। कहा इंतजामिया शहरियों के जानो माल की हिफाजत के लिए अलर्ट है। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ का लुंडी पताफी जमींदारा बंद का दौरा। मुताल्लिका महकमों को हिफाजती बंद मजीद मजबूत करने की हिदायत। हंगामी सूरत हाल में तमाम मुताल्लिका इदारों को हाई अलर्ट रहने का हुक्म। नमर्दी हाई स्कूल में फ्लड रिलीफ कैंप का मुआयना। कोट अदू में रोही की खबर पर एक्शन। फ्लड रिलीफ कैंप में एसी की मौजूदगी में खाना तकसीम। रोही ने गुज़श्ता रोज फ्लड रिलीफ कैंप में सहूलियात की अदम दस्तयाबी की खबर नशर की थी।
بہاولپور کے شہری ڈینگی کے نشانے پر وکٹوریہ ہسپتال میں زیر علاج 55 سالہ خاتون میں وائرس کی تصدیق۔ متاثرہ خاتون 28,000 تک پلیٹلیٹس گرنے پر آئسولیشن وارڈ منتقل۔ رواں ماہ مختلف ہسپتالوں میں 200 سے زائد مشتبہ کیسز رپورٹ ہوئے۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان کا ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ نشتر اسپتال کا دورہ، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس کے اجلاس کی صدارت کی۔ ایک وارڈ ایک ڈونر پالیسی کے تحت ڈونر کے ساتھ MOU سائن کرنے پر زور، ادویات کی دستیابی کے لیے فوکل پرسن تعینات کرنے کا حکم۔ ڈپٹی کمشنر میاں ولی خالد جاوید گورایا کا DHQ ہسپتال کا دورہ، مختلف وارڈز کا جائزہ لیا اور مریضوں سے ملاقات کی۔ مریضوں کو بہترین سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ جنوبی پنجاب کے شہریوں کے لیے شعبہ صحت سے اچھی خبر، نشتر اسپتال میں 20 بیڈز پر مشتمل بچوں کا بند یونٹ قائم۔ بند یونٹ میں علاج معالجے کی تمام سہولتیں دستیاب۔ میاں چنو میں 2 فارمیسیز پر ڈکیتی کی وارداتوں کا معاملہ، کیمسٹ ایسوسی ایشن سٹی پولیس کے خلاف سراپا احتجاج۔ میڈیکل سٹورز مالکان کی ہڑتال، SHO نے ملزمان کی جلد گرفتاری کی یقین دہانی کروا دی۔ چکن فروش مرغی کے ساتھ عوام کی بھی کھال اتارنے لگے۔ من مانی قیمت پر برائلر گوشت فروخت، مارکیٹ میں مرغی کا گوشت 650 روپے کلو فروخت۔ احمد پور کے شہری پریشان، انتظامیہ سے ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ ملتان میں چینی مافیا بے لگام، سرکاری ریٹ کی دھجیاں بکھیرتی۔ چینی 175 کی بجائے 185 روپے کلو فروخت۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد سیف کہتے ہیں خود ساختہ مہنگائی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ سرگودا کے عوام سستی تفریح سے محروم، پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ میں بننے والا پارک سیل، شہریوں کا تفریح سے محرومی پر برہمی کا اظہار، اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پیرا فورس بھی تجاوزات کا خاتمہ کرنے میں ناکام، ملتان کے ڈبل پھاٹک فلائی اوور پر تجاوزات مافیا براجمان، ٹریفک جیم معمول، شہریوں نے تجاوزات مافیا کا مستقل حل نکالنے کا مطالبہ کر دیا۔ حاصل پور میں تجاوزات مافیا کی شامت، سامان اور ریڑیاں سب، ریڑی بان اور چھوٹے دکاندار سراپا احتجاج، اعلی حکام سے متبادل جگہ فراہم کرنے کا مطالبہ۔ کارڈیالوجی ہسپتال ملتان میں علاج کی بہترین سہولیات، ایک ماہ میں 65,000 سے زائد مریضوں کا OPD میں علاج، روزانہ کی بنیاد پر 2500 مریضوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ ملتان پولیس شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے متحرک، تمام گاڑیوں میں ٹریکر نصب۔ انچارج MTO برانچ محمد راشد کا کہنا تھا کہ ٹریکر لگانے کا مقصد شہریوں کی فوری داد رسی ہے۔ لودھرا ٹریفک پولیس صوتی آلودگی کے خاتمے کے لیے متحرک، اب کوئی گاڑی پریشر ہارن نہیں بجا سکے گی، گاڑیوں کی چیکنگ جاری۔ DSP کا کہنا ہے کہ سماعت پر گراں گزرنے والے ہارن لگانے کی اجازت نہیں۔ DG خان کے حلقہ NA 185 میں ضمن الیکشن کی گہما گہمی، چوک چوراہوں پر اشتہاری مہم شروع۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی حذیفہ رحمان ٹکٹ کے حصول کے لیے پر امید، کہا پارٹی قیادت کے فیصلے کا خیر مقدم کریں گے۔ محکمہ ماحولیات ملتان میں اسٹاف کی کمی پوری نہ ہو سکی، 8 ماہ بعد بھی خالی اسامیاں بھرتیوں کے منتظر، 1 اسسٹنٹ ڈائریکٹر، 4 فیلڈ آفیسر اور 6 فیلڈ اسسٹنٹ کی اسامیاں خالی ہیں، فیلڈ آپریشنز متاثر۔
کتاب سے محبت کرنے والوں کے لیے اچھی خبر، ملتان میں میونسپل لائبریری کی تزئین و آرائش شروع۔ ورلڈ سٹی اتھارٹی نے لائبریری کے لیے 80 لاکھ روپے فنڈز مقرر کیے۔ لائبریری میں 25,000 سے زائد کتابیں موجود ہیں۔ ٹیبل ٹینس، بیڈمنٹن سمیت انڈور گیمز کے کھلاڑیوں کے لیے خوشخبری۔ ملتان میں پروٹوٹائپ جمنازیم کی تعمیر تیزی سے جاری، 50% تک کام مکمل ہو گیا۔ اسپورٹس آفیسر کا کہنا تھا کہ 2026 کے آغاز تک جمنازیم کو مکمل کر لیا جائے گا۔ ناقص نتائج دینے والے اسکولوں کی شامت آ گئی۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا متعلقہ اسکولوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ سی ای او ایجوکیشن سے میٹرک نتائج کا ریکارڈ طلب۔ صوبائی وزیر لائف سٹاک سید عاشق حسین کرمانی کا بہاولپور اور بہاول نگر کا دورہ، چولستان یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز کا معائنہ، انٹرنشپ پروگرام جلد شروع کرنے کی ہدایت۔ کہا، پنجاب سرکار بہاول نگر کو موکھر فری ضلع بنانے جا رہی ہے، اس سے لائف سٹاک کے شعبے میں تجارت بڑھے گی۔ ملتان میں میپکو کی سالانہ تقریب، چیئرمین میپکو بورڈ آف ڈائریکٹرز انجینئر عامر ضیاء اور ڈیزرٹ رینجرز کمانڈر بریگیڈیئر شارق سعود کی خصوصی شرکت۔ اعلیٰ کارکردگی پر افسران کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ دفاتر کی اپ گریڈ، آٹومیشن، ڈیجیٹائزیشن اور سیفٹی اولین ترجیح قرار۔ وائس چانسلر ایمرسن یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ استعفے کی کاپی روحی نے حاصل کر لی۔ ذاتی سلامتی اور سیکیورٹی خطرات وجہ قرار۔ گورنر پنجاب اور ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو معاملہ فوری دیکھنے کی اپیل۔ اور الخدمت فاؤنڈیشن سیلاب متاثرین کی مدد میں پیش۔ ہارون آباد میں بنیر اور شمالی علاقہ جات کے متاثرین کے لیے امدادی کیمپ، شہریوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔